وبركاته حامدا ومسليا ومسلما أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم كل من عليها فان ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام. ابھی تھوڑی دیر پہلے یہ بہت ہی دردناک المناک خبر ملی کہ ہم سب کے استاد محترم دارالعلوم دیوبند کے استاد حدیث اور قابل فخر استاد حضرت مولانا جمیل احمد صاحب سکریٹری جو اب تک ہمارے درمیان موجود تھے اب رحمۃ اللہ علیہ ہو گئے اور اس تارخانی سے کچھ فرما ہوئے. اللہ تعالیٰ مرحوم کی بال بال مغفرت فرمائے, جنت الفردوس میں جگہ نصیب فرمائے اور آپ کے پسماندگان کو صبر جمیل عطا فرمائے, آپ کے فیضان کو اور آپ کی جو علمی کاوشیں ہیں اللہ اس کے فیض کو دور دور تک پہنچائے. حضرت والا کی بے شمار خصوصیات تھیں, سب سے بڑی خصوصیت یہ تھی کہ آپ کے اندر بہت ہی سادگی مجاز اور بہت ہی سادہ پن, انتہائی بھولے بھالے متوازے منکسر المجاز تھے اور ہر ایک سے بہت ہی محبت کے ساتھ پیار سے ملتے تھے. طلبہ کے ساتھ تو آپ کا جو انداز تھا اور مزاج تھا بہت ہی مشفقانہ, مربیانہ, محبتانہ اور بہت ہی پیار بھرا انداز تھا جس کے بارے میں تصور نہیں کر سکتے, اور بالکل سب سے الگ تھلگ بے نیاز رہا کرتے تھے. اس وقت کی موجودہ جتنی بھی ابھی علماء کی تعداد ہے یا فارغین ہے, شاید ہی کوئی ایسا ہو جو دارالعلوم دیوبند سے منسلک ہو یا جو دارالعلوم کے نصاب سے جو کتابیں پڑھتے ہیں ان سے متعلق کتابیں, تو شاید ہی کوئی ایسا طالب علم ہوگا یا کوئی عالم ہوگا جو ان کی کتابوں سے استفادہ نہ کیا. آپ کی مایا ناز جو کتاب ہے اشرف الہدایہ, جو ہدایہ شریف کی بہت ہی مقبول عام کتاب ہے اور سینکڑوں کی تعداد میں, کروڑوں کی تعداد میں چھپ چکی ہیں, اس کتاب سے لوگوں نے کتنے استفادہ کیے ہیں کہ تصور نہیں کر سکتے. اور اسی طریقے سے درس نظامی کی جتنی بھی کتابیں ہیں اکثر کتابوں کی حضرت نے شرح فرمائی ہے. مختصر القدوری ہے, اس کی شرح فرمائی, نور الانوار تھی اس کی شرح فرمائی, اور مختصر بہت ساری کتابیں ایسی ہیں جس کو سمجھنا اور پڑھنا عام لوگوں کے لیے مشکل تھا. اساتذہ نے بھی فائدہ اٹھایا, طلبہ نے فائدہ اٹھایا اور پڑھنے پڑھانے والوں نے اس سے بہت استفادہ کیا ہے. چٹکیوں میں مسئلے حل کرتے تھے. حضرت سے میں نے مشکات شریف پڑھی ہے, دارالعلوم میں آپ استاد حدیث بھی تھے اور شرع عقائد وغیرہ بھی پڑھایا کرتے تھے, میں نے مشکات شریف پڑھی. اس طریقے کے احادیث کو چٹکیوں میں حل کرتے تھے اور ایسی ایسی باتیں بتاتے تھے, نقطے کہ ہم تصور نہیں کر سکتے تھے کہ کہاں سے لاتے ہیں, کہاں سے مطالعہ کرتے ہیں. بہرحال ایسے وقت میں جب حضرت ہم سب کے درمیان موجود نہیں ہیں اور ہم سب طلبہ کے لیے یہ نہایت دردناک اور المناک خبر ہے, بس اس سے زیادہ کیا کہا جا سکتا ہے. دنیا میں کوئی بھی رہنے کے لیے نہیں آیا ہے, حضرت والا بھی اپنی ایک محدود عمر طے کر کے اللہ کے پاس چلے گئے ہیں. ہم ان کے آپ کے گھر والوں کے ساتھ غم برابر کے شریک ہیں, اور خود ہم سب جتنے بھی طالب علم ہیں حضرت سے پڑھنے کے, جتنے بھی شاگرد ہیں, یہ سب کے سب حضرت کے روحانی شاگرد ہیں, اور یہ غم ہمارے لیے ہی کم نہیں ہے. اللہ تعالیٰ ہم سب شاگردوں کو بھی صبر نصیب فرمائے اور ہم سب شاگردوں کی طرف سے حضرت والا کو اللہ تعالیٰ بہترین بدلہ نصیب فرمائے, جنت الفردوس میں اعلیٰ سے اعلیٰ مقام عطا فرمائے. السلام علیکم.